وہ خبروں کی وادی کے کشمیر کا رنگ، وہ خبروں کی وادی کے کشمیر کا رنگ، بتاتا ہے جس میں وہ ہے یہ زمانہ، یہ زمانہ، یہ زمانہ، یہ زمانہ، یہ زمانہ. معزز ناظرین اکرام، بیک نظر میں آپ کا استقبال کیا جاتا ہے. آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں دن بھر کی اہم خبروں پر. کیا براک لیسنر کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے سموئی؟ ٹرمپ پوتن ملاقات میں امریکی انتخابات میں مداخلت پر بات. انگلینڈ کے 458 رنز کے جواب میں جنوبی افریقہ نے نصف ٹیم کے نقصان پر 214 رن بنائے. برہان وانی کی برسی پر دہشت گردانہ حملہ اور جنگ بندی کی خلاف ورزی 2 کی موت، 5 جوان زخمی. کینسر میں مبتلا بیٹی کے علاج کے لیے ہندوستان نے نہیں دیا ویزا، ایسا پاکستانی خاتون پروین اختر نے الزام لگایا ہے. اب لالو کی بیٹی میسا کے ٹھکانوں پر ای ڈی کا چھاپا، گمنام پراپرٹی کی جانچ کے لیے پہنچی ٹیم. امریکہ کے درجنوں جوہری بجلی گھروں پر سائبر حملہ. کشمیر کی انشا مشتاق لون پلیٹ گن نے چھین لی ہے اس تیز گیند باز کی آنکھ. خون کے آنسو رونے والی 3 سال کی بچی کے باپ نے مانگی پی ایم مودی سے مدد. کانگریس لیڈر نے کہا مودی جن پنگ سے مل سکتے ہیں تو کشمیر میں گیلانی سے وقت دقت کی. یوگی کے شہر میں نہیں ہے سلاٹر ہاؤس، ہائی کورٹ نے ڈی ایم گورکھپور کو کیا طلب. بھینس اور بچھڑے کو لے جا رہے لوگوں پر بھیڑ نے کیا حملہ، پولیس نے درج کیا کیس. دارجلنگ میں تشدد بھڑک اٹھا، گورکھا مظاہرین نے کی پولیس چوکی میں توڑ پھوڑ. ترکی میں 29 دہشت گردوں کو حراست میں لیا گیا. رپورٹ اتحادی فوج کے فضائی حملوں میں 600 سے زائد شہری ہلاک ہوئے ہیں. ٹرمپ پوتن کے مابین شام میں جنگ بندی پر اتفاق. میرا کمار نے کہا ملک میں بڑھتی فرقہ پرستی کو روکنے کے لیے صدارتی انتخاب لڑ رہی ہوں. مایاوتی نے کارکنوں کو کیا الرٹ، کہا پی ایس پی کو نشانہ بنا سکتی ہے بی جے پی. بی جے پی لیڈر نے کھویا آپا، کہا روکو گے تو مارے جاؤ گے. مودی حکومت کے جی ایس ٹی سے بنا الجھن کا ماحول، ایسا کانگریس نے کہا ہے. چین نے ہندوستان میں اپنے شہریوں کو جاری کی ایڈوائزری. بشیر ہاٹ تشدد، میناکشی لیکھی سمیت حراست میں 3 بھاجپا ایم پی. سریسا مے کے سامنے مودی نے اٹھایا مالیہ کی حوالگی کا معاملہ. ممتا کا الزام کشمیر کی طرح دارجلنگ میں بھی تشدد چاہتی ہے بی جے پی. عالمی بینک ہوا ہندوستان کا مرید. پرتاپ گڑھ مرغی نے لی نوجوان کی جان. اتراکھنڈ پولیس کی خاتون سپاہی لاپتہ. 1993 ممبئی بم دھماکوں کے ملزم قدیر احمد یو پی کے بجرنگوں سے گرفتار. زلزلے سے پھر دہرا جموں اور کشمیر، گھروں میں پڑے دراڑے. موصل میں داعش پر فتح کا چند گھنٹے میں اعلان ہو سکتا ہے، ایسا عراقی ٹی وی نے کہا ہے. کانگریس نے ہند چین رشتے، جی ایس ٹی اور سی بی آئی سے منسلک مرکز پر اٹھائے یہ سوال. جنید قتل کا اہم ملزم مہاراشٹر سے گرفتار.